بڑے بھائی ارفان آتف صاحب اور علی اصغر بٹ صاحب میرے بہت صاحب شاہی برکات موسم صاحب علاقہ دنیا وڈیال سرکار نے لکھے ایک ڈول میں کوشش کر سا اچھے طریقے نال پیش ہو جائے خصوصی میرے موسم بھائی سردار ارشد صاحب کلیان نالیا بغیر اس میرے دوست نجات اور جناب راجا ابرار انجیڑا بندکاری نہ سرکار ہوتا لیکن انہیں خصوصی پتا داتا ساؤنڈ کوٹلی ساؤنڈ اپریٹر میرے بھائی جنید بٹ صاحب انصر ساؤنڈ سروس سرسار اور شہن صاحب ساؤنڈ اپریٹر میرے بھائی زاہد انصر صاحب انہوں نے خصوصی پتا بنایا دو چار بول اور پیش کر سا میرے اس کو قبل کسی مذہب میں پیش نہ ہوئے ہو سا اس کی تائے کشمیر ثقافتی جا رنگ ہے بول پیش کر سا ایک آواز یا کیا اچھے طریقے I'm gonna make it.
ओ माई मेरा